نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ المجادلہ. قد یقیناً سمع اللہ سن لیا اللہ نے قولا بات اللتی وہ جو تجادلو کا جیم دال لام جدلہ کا اردو میں تو تصور جدال کا لڑائی جھگڑا اور آپس میں بحث اور تکرار کے حوالے سے ہے لیکن عربی زبان میں جیم دال لام ایسی بحث ہے جو کسی دوسرے شخص کو اپنی رائے پر متفق اور قائل کرنے کے لیے ادب اور اخلاق کے دائرے کے اندر رہ کے کی جاتی ہے. مطلب اس میں کوئی بد اخلاقی، کوئی بد زبانی، کوئی لڑائی، کوئی جھگڑا، کوئی ناشائستگی نہیں. حسن سلوک، حسن اخلاق کے ساتھ کچھ مباحثہ جو دوسرے کو اپنی رائے پر قائل اور متفق کرنے کے لیے کیا جائے وہ جدال ہے. تو جادلو کا وہ جھگڑا، وہ جدال کر رہی تھی آپ سے، وہ مباحثہ کر رہی تھی. قاف زبر کا کہ ضمیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. فی زوجہا، بیچ اس کے زوج، بیچ اس کے شوہر کے. وتشتکی، اور وہ شکوا کر رہی تھی. اللہ، طرف اللہ کے. واللہ، اور اللہ. یسمعو، وہ سنتا تھا. تحاورکما، بات مکالمہ تم دونوں کا. ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے. الذین یظاہرون، وہ لوگ جو وہ اظہار کرتے ہیں. منکم، تم سے، تم میں سے. من نسائہم، ان کی عورتوں سے. ما، نہیں. ہننا، وہ عورتیں. امہاتہم، مائیں ان کی. ان، نہیں. امہاتہم، مائیں ان کی. الا، مگر. اللائی، وہ عورتیں جو. ولدناہم، پیدا کیا ان کو. جنا، ان کو. ولادت دی ان کو. اللائی، اللاتی، جمع ہے اللاتی کے. وَإِنَّهُمْ، اور بے شک وہ. لَيَقُولُونَ، البتہ وہ کہتے ہیں. منکرن، منکر، غلط، ناپسندیدہ. من القولی، بات سے. وَزُورَا، اور ایک جھوٹ. وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌ غَفُورٌ، اور بے شک اللہ البتہ معاف کرنے والا، بخشنے والا، درگزر کرنے والا ہے. وَالَّذِينَ، اور وہ لوگ جو. يُظَاهِرُونَ، وہ ظہار کرتے ہیں. مِن نِسَائِهِمْ، ان کی عورتوں سے. ثُمَّ، پھر. يَعُودُونَ، وہ عادہ کرتے ہیں. وہ پلٹتے ہیں، وہ عادہ کرتے ہیں، وہ دہراتے ہیں، وہ لوٹ آتے ہیں. لما قالوا، واسطے جو انہوں نے کہا. فتحریر رقبت من قبل ان يتماسا. فتحریر، بس آزاد کرنا. حرارا، اردو کا لفظ کیا ہے؟ حریت. بس آزاد کرنا. رقبت، ایک گردن کا، بریکٹ میں لکھیں یعنی غلام. من قبلی، پہلے سے.
ایتماسا، یہ کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو مس کریں یا ایک دوسرے کو چھوئیں، سے پہلے یہ کہ وہ ایک دوسرے کو چھوئیں یا ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، ذالکم یہ تم کو، توعظونا تم واز کیے جاتے ہو، تم نصیحت کیے جاتے ہو، تم یاد دہانی کیے جاتے ہو، بھی ساتھ اس کے، واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار ہے. فمن لم یجد، پس جو نہ وہ پائے، فمن پس جو، لم نہ، یجد وہ پائے، واو جیم دال، فصیام شہرین متتابعین، پس وہ روزے رکھے، شہرین دو مہینے، لگاتار ایک کے پیچھے آنے والے، تابعین پیروی کرنا پیچھے آنا، متتابعین دونوں ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے لگاتار، من قبلی پہلے سے، ایتماسا یہ کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو یا باہمی طور پر مس کریں، چھوئیں. فمن لم یستطیع، پس جو نہ وہ استطاعت رکھے، پس جو، لم نہیں، یستطیع وہ استطاعت رکھے، فَإِطْعَامُ پس کھانا کھلائے، ستین مسکینا 60 مسکینوں کو، ستین 60 مسکینا مسکینوں کو، ذالکا یہ، لِتُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ تاکہ تم ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے اور اس کے رسول کے، وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اور یہ حدیں ہیں اللہ کی، اور یہ حدیں ہیں اللہ کی، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ اور واسطے یا لیے کافروں کے ایک عذاب ہے دردناک، اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو، يُحَادُّونَ وہ مخالفت کرتے ہیں، اپوز کرتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں، اللہ و رسولہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کبیتو کاف باتا وہ برباد ہو گئے، وہ ذلیل ہو گئے، وہ ہلاکت سے دوچار ہو گئے، وہ ذلیل و خوار کیے جائیں گے، کبیتو وہ ذلیل و خوار کیے جائیں گے، ہلاکت سے دوچار کیے جائیں گے، کما طرح جو، قبط الذین من قبلہم ذلیل کیے گئے، ہلاک کیے گئے وہ لوگ جو پہلے سے ان کے، وقاد اور یقیناً، انزلنا اتارا ہم نے، آیات بینات کچھ نشانیاں، کچھ آیات، کچھ معجزات، کلم کلی ظاہری اعلانیہ، وللکافرین عذاب مہین اور واسطے کافروں کے عذاب ہے رسوا کن، ہا واو نون، یوم دن، یبعثہم اللہ جمیعا وہ اٹھا کھڑا کرے گا، با عین سا، بعثہ کا مطلب نئے سرے سے زندہ کرنا، دوبارہ اٹھا کھڑا کرنا، دن وہ اٹھا کھڑا کرے گا ان کو اللہ، جمیعن سب کے سب، فَيُنَبِّئُهُمْ پس وہ اچھی طرح سے خبر دے گا ان کو، اچھی طرح سے آگاہ کرے گا ان کو، بِمَا عَمِلُوا ساتھ جو انہوں نے عمل کیے، اَحْصَاهُ اللَّهُ وَنَسُوهُ شمار کرا رکھا ہے اس کو اللہ نے، اچھی طرح سے شمار کرا رکھا ہے، احصا سٹیٹسٹیکلی ریکارڈ کرنا، باریکی کے ساتھ وقت، اماؤنٹ، مقدار، ہر چیز کی باریکی کے ساتھ کسی چیز کو لکھوا رکھنا، شمار کروا لیا ہے، گھیر رکھا ہے اس کو اللہ نے، ونسوہ اور انہوں نے بھلا دیا ہے اس کو،
وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِ شَيْءٍ شَهِيدٍ, اور اللہ اوپر ہر چیز پر گواہ ہے. أَلَمْ تَرَ, کیا نہیں تم نے دیکھا, أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, کہ بے شک اللہ وہ جانتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں کے اور جو کچھ بھی زمین کے. مَا يَكُونُ, نہیں وہ ہے, مِن نَجْوَى, کوئی سرگوشی کرنے والا, ثلاثتن, تین, الا, مگر, ہوا وہ, رابعہم, چوتھا ہے ان کا, یعنی جب تین لوگ سرگوشی کرنے والے سرگوشی کرتے ہیں تو اللہ کیا ہوتا ہے, رابعہم, چوتھا ان کا, ولا خمسۃن, اور نہ کوئی پانچ, ولا خمسۃن, اور نہ کوئی پانچ, الا, مگر, ہوا وہ, سادسہم, چھٹا ہے ان کا. ولا ادنا من ذالک, ولا اکثر, ولا, اور نہ, ادنا, کم, تھوڑا, قریب اس کے, ولا اکثر, اور نہ زیادہ قصیر, الا, مگر, ہوا وہ, معاہم, ساتھ ہے ان کے, اینما کانو, جہاں کہیں بھی وہ ہوں, ثم, پھر, ینبئہم, وہ اچھی طرح سے خبر دے گا ان کو, وہ اچھی طرح سے آگاہ کرے گا ان کو, بما عملوا یوم القیامہ, ساتھ جو انہوں نے عمل کیے, ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں قیامت کے دن. ان اللہ بکل شیئن علیم, بے شک اللہ ساتھ ہر چیز کے علم رکھنے والا ہے. الم ترا, کیا نہیں تم نے دیکھا, الی الذین نہوا, طرف ان لوگوں کے جو روکے گئے, کیا نہیں تم نے دیکھا طرف ان لوگوں کے, نہوا, جو روکے گئے, ان النجوا, سرگوشی سے, ثم یعودون, پھر وہ عادہ کرتے ہیں, پھر وہ لوٹاتے ہیں, پھر وہ دوبارہ کرتے ہیں, لمانہ, واسطے یا لیے جو وہ روکے گئے ہیں, انہو, اس سے, ویتناجون بالاثم, اور وہ ایک دوسرے سے سرگوشی کرتے ہیں, یتا, باہمی سرگوشی کے لیے, اور وہ ایک دوسرے سے سرگوشی کرتے ہیں, وہ باہمی سرگوشی کرتے ہیں سات گناہ کے, والعدوانی, اور زیادتی, ومعصیت الرسول, اور نافرمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور وہ باہمی سرگوشیاں کرتے ہیں, وہ ایک دوسرے سے کان ناپوسی کرتے ہیں سات گناہ کی, اور زیادتی کی, اور نافرمانی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, وا, اور, اذا, جب, جاؤ کا, وہ آ جاتے ہیں پاس آپ کے, حیو کا, زندگی کی دعا دیتے ہیں آپ کو, اور یہ پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں, اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, سلام کرتے ہیں آپ کو, کیونکہ عربوں کے اندر ملاقات کے وقت کی دعا, حیوکم اللہ, اللہ تمہیں زندگی دے اور اللہ تمہیں لمبی عمر دے, تو حیو کا مطلب ملاقات کی دعا ہے. جب وہ زندگی کی دعا دیتے ہیں تم کو, اور اصل میں بریکٹ میں لکھیں, جب وہ سلام کرتے ہیں تم کو, بما, ساتھ, جو, لم یحیی کا بہ اللہ, ساتھ جو نہیں وہ زندگی کی دعا دیتا تم کو, ساتھ اس کے اللہ, اور بریکٹ میں لکھیں, ساتھ جو نہیں سلام کا طریقہ سکھاتا تم کو اللہ, یعنی وہ تمہیں اس طرح سلام کرتے ہیں جیسے سلام کا طریقہ اللہ نے نہیں سکھایا. وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, فی انفسہم, نفسوں میں ان کے, لولا یعذبنا اللہ, کیوں نہیں وہ عذاب دیتا ہمیں اللہ, لولا, کیوں نہیں, یعذبنا اللہ, وہ عذاب دیتا ہم کو اللہ, بما نقول, ساتھ جو ہم کہتے ہیں, حسبہم جہنم, کافی ہے ان کو جہنم, حسبہم جہنم, کافی ہے ان کو جہنم, یسلونہا, وہ داخل ہوں گے اس میں,
واو صاد لام فبئس المصير بس برا ہے ٹھکانہ بس بری ہے لوٹنے کی جگہ یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا جب تناجیتم باہمی سرگوشیاں کرو تم ایک دوسرے سے سرگوشی کرو تم فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصية الرسول فلا پس نہیں تتناجوا تم ایک دوسرے سے سرگوشی کرو پس نہ تم باہمی سرگوشی کرو بالاسم سات گناہ کی والعدوانی اور سرکشی کی ومعصية الرسول اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی وَتَنَاجَوْ بِالْبِرِّ اور تم ایک دوسرے سے سرگوشی کرو یا باہمی سرگوشی کرو ساتھ نیکی کی بارا را کیا مطلب ہوتا ہے وسیع پیمانے پر کی جانے والی نیکی وَتَنَاجَوْ بِالْبِرِّ وَالتَّقْوَى اور تم باہمی سرگوشیاں کرو ساتھ نیکی کی اور تقوی کی خدا خوفی کی پرہیزگاری کی وَاتَّقُوا اللَّهَ اور تقوی کرو اللہ سے الَّذِي إِلَيْهِ تُخْشَرُونَ وہ ذات جو طرف اس کے تم جمع کیے جاؤ گے اِنَّمَا النَّجْوَى بے شک صرف ساری کی ساری سرگوشیاں بے شک صرف سرگوشیاں من الشیطانی شیطان سے ہیں شیطان سے ہیں لِيَحْزُنَ الَّذِينَ آمَنُوا تاکہ وہ کیا کرے حَزَانُون غم تاکہ وہ غمگین کرے افسردہ کرے دکھ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں وَلَيْسَ اور نہیں بِزُورِهِمْ شَيَّا ساتھ ضرر دینے والا ان کو کچھ بھی اور نہیں ساتھ ضرر دینے والا ان کو کچھ بھی الا بإذن اللہ مگر سوائے ساتھ اللہ کے حکم کے وَاللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اور اوپر اللہ کے پس چاہیے کہ وہ توکل کریں بھروسہ کریں سارے کے سارے ایمان لانے والے یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا جب قیل لکم کہا جائے واسطے تمہارے تفسحوا فاسین ہا تم کھل کر بیٹھو تم کشادہ ہو جاؤ تم کھل کر بیٹھو تم کشادہ ہو جاؤ یعنی تم محفل میں کشادگی پیدا کرو فی المجالس محفل میں تم کشادگی پیدا کرو بیچ مجلس کے تم کھلی جگہ بناؤ کشادگی پیدا کرو بیچ مجلس کے مجلسوں میں ایک نئی مجالس ہے مجلسوں میں فَفْسَهُ پس تم کشادگی کر دیا کرو يَفْسَهِ اللَّهُ وہ کشادگی کر دے گا اللہ لَكُمْ واسطے تمہارے وہ کشادگی کر دے گا اللہ واسطے تمہارے وَإِذَا قِيلَ اور جب کہا جائے وَا اور اِذَا جَب قِيلًا شُزُو جب کہا جائے تم سمٹ جاؤ اٹھ جاؤ یا سمٹ جاؤ فَانْشُزُو پس اٹھ جائے کرو پس سمٹ جائے کرو يَرْفَعِ اللَّهُ وہ بلندی دے گا تم کو وہ بلند کر دے گا اللہ الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں منکم تم میں سے والذین اوتوا العلم درجات اور وہ لوگ جو علم دیے گئے ہیں ان کے کیا ہیں ان کے درجے ہیں واللہ بما تعملون خبیر اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار ہے جاننے والا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اذا ناجیتم جب سرگوشی کرو تم لگاتار روٹ ورڈ کیا ہے نون جیم واو اذا ناجیتم جب سرگوشی کرو تم
الرسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فقدم بین یدا پس آگے بھیجو پس تم پیش کرو پس تم آگے بھیجو آگے نجواکم تمہارے سرگوشیوں کے صدقہ ایک یا کوئی صدقہ ذالکا یہ کیا یہ سرگوشی سے پہلے صدقہ دینا ذالکا یہ خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے وآظہار اور زیادہ پاکیزہ ہے طہارا فَإِن لَمْ تَجِدُوا پس اگر نہ تم پاؤ فَإِن اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ پس بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے اشفقتم کیا ڈر گئے تم مشکل میں پڑ گئے تم ڈر گئے تم ان تقدم بین یدی نجواکم صدقات یہ کہ تم آگے بھیجو گے تم پیش کرو گے پہلے سے تمہارے سرگوشیوں کے صدقہ اشفقتم کیا ڈر گئے تم خوف زدہ ہو گئے تم یہ کہ تم پیش کرو آگے یا پہلے تمہاری سرگوشیوں کے صدقات کچھ صدقہ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا پس جب نہ تم کرو فَإِذَا پس لَمْ نَا تَفْعَلُوا تم کرو وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ اور توبہ قبول کی اللہ نے اوپر تمہارے اور متوجہ ہوا اللہ یہاں توبہ قبول کی اللہ نے اوپر تمہارے فَحَقِيمُ الصَّلَاةَ پس قائم کرو نماز وَآتُ الزَّكَاةَ اور ادا کرو زکاة وَطِعُ اللَّهَ وَرَسُولُهُ اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ اور اللہ جاننے والا ہے خبر رکھنے والا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ کیا نہیں تم نے دیکھا أَلَمْ تَرَ کیا نہیں تم نے دیکھا إِلَى الَّذِينَ طرف ان لوگوں کے جو تَوَلَّوْا وہ دوست بناتے ہیں وہ ولی بناتے ہیں قَوْمًا ایک قوم کو غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ غَضَب ہوا ہے اللہ کا اوپر ان کے مَا هُم مِنْكُمْ نہیں وہ ان میں سے مَا نہیں هُم مِنْكُمْ ان میں سے وَلَا مِنْهُمْ اَنَا ان میں سے مَا هُم نہیں وہ مِنْكُمْ تم میں سے سوری میں نے مِنْكُمْ کو منکم تم میں سے ولا منہم اور نہ ان میں سے ویحلفون علی القذب اور وہ قسمیں کھاتے ہیں ہا لام فا حلف اٹھانا اور وہ قسمیں کھاتے ہیں اوپر جھوٹ کے علی القذبی اوپر جھوٹ کے وہم یعلمون اور وہ جانتے ہیں عد اللہ تیار کیا ہے اللہ نے گن گن کے شمار کرنا عین دال دال تیار کیا ہے اللہ نے لہم واسطے ان کے عذاب شدید ایک عذاب سخت شدید کا روٹ ورڈ شین دال دال انہم بے شک وہ ساء برا ہے ما کانوا یعملون جو وہ ہیں وہ عمل کرتے اتخذوا انہوں نے پکڑ لیا ہے انہوں نے بنا لیا ہے ایمانہم قسموں کو ان کی انہوں نے پکڑ لیا ہے انہوں نے بنا لیا ہے قسموں کو ان کی جنتن ایک ڈھال ایک ڈھال ایک رکاوٹ فصدوا عن سبیل اللہ پس وہ روکتے ہیں پس وہ روکتے ہیں صاد دال دال راستے سے اللہ کے فلہم عذاب مہین پس واسطے ان کے ایک عذاب ہے دردناک لَن تُغْنِيَا ہرگز نہیں وہ فائدہ دے گا ہرگز نہیں وہ فائدہ دے گا انہم ان سے اموالہم مال ان کے وَلَا أَوْلَادُهُم مِّنَ اللَّهِ شَيْئًا اور نہ اولادیں ان کی اللہ سے کچھ ہرگز نہیں وہ کام آئیں گی ہرگز نہیں وہ فائدہ دیں گی ان کو مال ان کے اور نہ اولادیں ان کی اللہ سے کچھ اولائک اصحاب النار یہی وہ لوگ ہیں آگ والے آگ کے ساتھی ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں اللہم آجرنا من النار یبعثہم اللہ جمیعا وہ
اٹھا کھڑا کرے گا، نئے سرے سے پیدا کرے گا ان کو اللہ جمعیہ سب کے سب. وَيَعْلِفُونَ، پس وہ قسمیں کھائیں گے، لَهُ واسطے اس کے، کَمَا يَحْلِفُونَ لَكُمْ، طرح جو، کَمَا طرح جو، يَحْلِفُونَ وہ قسمیں کھاتے ہیں، وہ حلف اٹھاتے ہیں واسطے تمہارے، وَيَحْسَبُونَ اور وہ گمان کریں گے یا وہ گمان کرتے ہیں، اَنَّهُمْ عَلَى شَيْء کہ بے شک وہ اوپر کسی چیز کے، اور وہ خیال کرتے ہیں، وہ خود سے خود گمان کرتے ہیں کہ بے شک وہ اوپر کسی چیز کے، اَلَا خبردار سن رکھو، اِنَّهُمْ هُمُ الْكَاذِبُونَ کہ بے شک وہ، اِنَّهُمْ بے شک وہ، ہم وہ، الْكَاذِبُونَ جھوٹے ہیں، جھوٹ بولنے والے ہیں. اِسْتَحْوَذَا، ہاں حمزہ ذال، غلبہ پا لینا، قابو پا لینا، کنٹرول کر لینا، غلبہ پا لینا، غلبہ پا لیا ہے، قابو کر لیا ہے، غلبہ پا لیا ہے، مسلط ہو چکا ہے، علیہم اوپر ان کے، الشیطان و شیطان، اور شیطان جب ان پر غلبہ پا لیا تو شیطان نے کیا کیا، فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ پس اس نے بھلا دیا ہے ان کو، نون سین یا، پس اس نے بھلا دیا ہے ان کو ذکر اللہ کا، یاد اللہ کی، اولئک حزب الشیطان یہی وہ لوگ ہیں، گروہ ہیں، پارٹی ہیں شیطان کی، حلا سن رکھو خبردار، ان حزب الشیطان ہم الخاسرون بے شک گروہ یا پارٹی یا گروپ شیطان کا وہ خسارہ پانے والے ہیں، وہ گھاٹا پانے والے ہیں، خاسین را، ان اللذین بے شک وہ لوگ جو، یحادون اللہ ورسولہ وہ مخالفت کرتے ہیں، وہ مخالفت کرتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، فی الاذلین بیچ سب سے زیادہ ذلیلوں کے، سب سے زیادہ ذلیلوں کے، قطب اللہ لکھ دیا ہے اللہ نے، لَأَغْلِبَنَّا البتہ ضرور میں غالب آؤں گا، البتہ ضرور میں غالب آؤں گا، انا میں ورسولی اور میرے رسول، ان اللہ بے شک اللہ، قوی عزیز قوت والا، طاقت والا اور زبردست ہے، لا تجد قومن نہیں تم پاؤ گے کسی قوم کو، نہیں تم پاؤ گے کسی قوم کو، کسی گروہ کو، یؤمنون باللہ والیوم الآخر وہ ایمان لاتے ہو ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن کے، یعادونا واو دال دال اللہ کی صفت، ودود محبت کرنا، وہ محبت کرتے ہوں، وہ دوست رکھتے ہوں، نہیں تم پاؤ گے کسی قوم کو وہ ایمان لاتے ہوں ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن پہ، وہ محبت رکھتے ہوں، وہ دوست رکھتے ہوں، من حاد اللہ ورسولہ جو یا جس کو وہ مخالفت کرتا ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اور اگرچہ وہ ہوں باپ دادا ان کے، اَوْ أَبْنَاءَهُمْ یا بیٹے ان کے، اَوْ إِخْوَانَهُمْ یا بھائی ان کے، اَوْ أَشِيرَاتَهُمْ یا رشتہ دار ان کے، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، قَتَبَ فِي قُلُوبِهِمُ الْإِيمَانَ لکھ دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان کو، قَتَبَ لکھ دیا ہے، فِي قُلُوبِهِمْ بیچ ان کے دلوں کے، الْإِيمَانَ ایمان کو، وَأَيَّدَهُمْ اور مدد کی ہے ان کی، بِرُوحِمْ مِنْ ساتھ ایک روح اس سے، وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ
اور وہ داخل کرے گا ان کو باغات میں, وہ جو جاری ہے نیچے اس کے نہریں ہمیشہ رہنے والے بیچز کے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, راضی ہوا اللہ ان سے, رضی اللہ راضی ہوا اللہ انہم ان سے, ورضوا اور وہ راضی ہوئے, ان اس سے, اولئک حزب اللہ یہی وہ لوگ ہیں, حزب ہیں گروہ ہیں گروپ ہیں پارٹی ہیں اللہ کی. اللہم اجعلنا منہم, اللہ خبردار سن رکھو, ان حزب اللہ ہم المفلحون, بے شک گروہ یا جتھا اللہ کا وہ فلاح پانے والے ہیں. صدق اللہ العظیم.